یہ مینڈیٹ تھیز ہیں اور انہیں زبردستی جس طرح سے بٹھایا جا رہا ہے اس طرح سے یہ معاملات سارے نہیں چل سکتے، لہذا ان ساری چیزوں کو دیکھنے کی ضرورت ہے۔ موڈیز نے پاکستان کے انتخابات کو انتہائی متنازع قرار دے دیا۔ موڈیز کے مطابق پاکستان میں الیکشن کے بعد قائم ہونے والی اتحادی حکومت کا مینڈیٹ اتنا مضبوط نہیں ہوگا، پاکستان کو معاشی چیلنجز کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اب ایک اور ویڈیو آئی ہے سوشل میڈیا کے اوپر، اور یہ ویڈیو ایک بین الاقوامی اب یہ عالم ہے، یہ تجزیہ کار ہیں اور یہ بہت بڑی شخصیت ہے، سامی الحامدی۔ ان کی ویڈیو ہے، ایک انٹرویو میں وہ بات چیت کر رہے ہیں، 13 منٹ کی ویڈیو ہے۔ اب میں دیکھ رہا تھا ان 13 منٹ میں انہوں نے تقریباً 30 سے 35 دفعہ عمران خان کی بات چیت کی ہے، اور ان سے سوال مسلم امہ کے حوالے سے ہے، مسلم امہ کے بارے میں سوال کیا جا رہا ہے، اور 30 سے 35 دفعہ وہ عمران خان کے بارے میں بات چیت کر رہے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان نے جو اقوام متحدہ میں تقریر کی تھی، اس تقریر نے پوری مسلم امہ کو جوڑ دیا تھا۔ وہ کہتے ہیں آذربائیجان کے پاس 3 جھنڈے اٹھائے آذربائیجان نے اس کے بعد، اور ان میں سے ایک جھنڈا پاکستان کا تھا۔ ساتھ ساتھ وہ یہ بھی بات کر رہے ہیں کہ کوالالمپور سمٹ میں اگر اس وقت عمران خان چلے جاتے، جہاں پر ٹرکی، کوالالمپور، ملائیشیا اور مہاتیر محمد اور خان نے مل کر بیٹھنا تھا اور بہت ساری اس خطے کے حوالے سے پالیسی بنانی تھی، مسلم امہ کے حوالے سے پالیسی بناتی تھی، ایک ٹی وی چینل بھی لانچ کرنا تھا، لیکن وہ کہتے ہیں کہ اگر کوالالمپور میں چلے جاتے، لیکن اس سے پہلے انہیں سعودیز نے اور یو اے ای نے باقاعدہ سے بلیک میل کیا، عمران خان کو روکا۔ اگر خان کوالالمپور سمٹ میں چلے جاتے تو مسلم امہ کے لیے ڈائنامکس بدل جاتے، چونکہ عمران خان نے پوری مسلم امہ کو جوڑ دیا تھا۔ یہ بین الاقوامی تجزیہ کار باقاعدہ سے چیخ رہا ہے، بار بار عمران خان کے بارے میں بات چیت کر رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ سعودیز اور یو اے ای نے عمران خان کے اوپر دباؤ ڈالا اور کہا کہ ہم نہ تو تمہیں پیسے دیں گے، اور جو تمہاری لیبر یہاں پر موجود ہے، جو مزدور یہاں پر موجود ہیں، اگر تم کوالالمپور سمٹ میں جاتے ہو تو ہم انہیں بھی نکال دیں گے۔ انہوں نے کہا عمران خان دنیا کے جس بھی کونے میں گیا اس نے 2 مسئلے اٹھائے، کشمیر اور فلسطین، جس کی وجہ سے مودی کو بھی بہت ساری جگہوں پر ایسی سٹیٹمنٹ دینی پڑی مجبور ہو کر۔ تو یہ بڑی کھل کر انہوں نے بات چیت کی ہے۔ انہوں نے کہا جناب مسلم امہ کا لیڈر ہے، پھر انہوں نے اس کے بعد بات چیت کی کس طرح سے انتخابات میں دھاندلا پھیرا گیا، کس طرح خان کے اوپر سارے معاملات خان کے حوالے سے چلائے گئے۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ کس طرح سے زمان پارک کے اندر لوگوں نے عمران خان کو ڈیفینڈ کیا، ہزاروں کی تعداد میں لوگ عمران خان کے ڈیفینڈ کے لیے زمان پارک کے باہر کھڑے ہو گئے تھے، لیکن پھر 9 مئی کے بعد جس طرح سے کریک ڈاؤن شروع ہوا، ساری ڈیٹیلز انہوں نے کھول کر پوری دنیا کے سامنے رکھی ہیں۔ دس آلسو شوز کہ پوری دنیا دیکھ رہی ہے، پوری دنیا محسوس کر رہی ہے کہ کس طرح سے عمران خان کے ساتھ پاکستان میں کیا کیا سارے معاملات چلائے جا رہے ہیں۔ 13 منٹ کی ویڈیو میں انہوں نے عمران خان کے بارے میں ہی گفتگو کی ہے، اور ایک واضح طور پر پیغام بھی دیا کہ جناب اس طرح سے یہ معاملات نہیں چلیں گے، اور اگر مسلم امہ کو کوئی لیڈر جوڑ سکتا ہے اس وقت جسے ضرورت ہے تو وہ صرف اور صرف عمران خان ہی ہے جو ان سارے معاملات کو آگے لے کر جا سکتا ہے۔ Imran Khan burst onto the scene, and when he gave his speech in the United Nations, he was a wonderfully eloquent advocate for the Muslim causes. In Azerbaijan, secular Azerbaijan, when they liberated Nagorno-Karabakh, Imran Khan's influence was so effective in going beyond the ethnic and nationalist lines that Azerbaijan, in their celebrations, they lifted 3 flags: Turkey, which gave them the drones, Azeri flag and Pakistani flag. When Imran Khan emerged onto the scene, there was a shift in the Muslim world that culminated in the Kuala Lumpur summit in 2019. The Saudi Crown Prince and the UAE were so terrified of the Kuala Lumpur summit because they believed if Imran Khan went and attended, Imran Khan would lend a Muslim legitimacy to this conference that was designed to rebuke the de-Islamization policies of UAE and Saudi Arabia, which were looking to introduce alcohol, looking to introduce OnlyFans model concerts, which were looking to introduce casinos into those areas. The Saudis, they threatened Imran Khan. They said, Wallahi, if you go to Kuala Lumpur, we will cut our investments to Pakistan and we will kick out the Pakistanis from Saudi Arabia and you can deal with it. اب ایک آڈیو آئی ہے اور یہ کامران ٹیسوری صاحب کی ہے۔ کامران ٹیسوری صاحب بھی گورنر نصیحت کے بڑی امپورٹنٹ شخصیت ہیں۔ اس سے پہلے مصطفیٰ کمال کی آڈیو آئی تھی، جس آڈیو کو انہوں نے آن بھی کیا تھا، اور ان کا یہ کہنا